حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي. اللہ رب العزت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 89 میں ارشاد فرماتا ہے وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ اور اس سے پہلے اس نبی کے وسیلے سے کافروں پر فتح مانگتے تھے تو جب تشریف فرماوا ان کے پاس وہ نبی جسے وہ جانتے تھے تو انکار کر دیا اس کے ماننے سے تو اللہ کی لعنت کفر کرنے والوں پر. مذکورہ آیت کریمہ میں یہود کی ہٹ درمی دانستہ کفر کی مثال بیان کی جا رہی ہے. رسالت ماک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی تشریف آوری سے پہلے یہود کا شعار تھا کہ کبھی کفار و مشرکین سے ان کی جنگ ہوتی اور ان کے فتح کے ظاہری امکانات ختم ہو جاتے تو اس وقت تورات کو سامنے رکھتے اور وہ مقام کھول کر جہاں رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کی صفات و کمالات کا ذکر ہوتا وہاں آت رکھتے اور ان الفاظ سے دعا کرتے اللہم انا نسألک بحق نبئک الذی وعدتنا ان تبعثه فی آخر الزمان ان تنصرنا اليوم على عدونا. یعنی اے اللہ ہم تجھے تیرے نبی کا واسطہ دے کر عرض کرتے ہیں جس کی بعثت کا تو نے ہم سے وعدہ کیا ہے آج ہمیں اپنے دشمنوں پر فتح دے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے صدقے اللہ تعالیٰ انہیں فتح دیتا ہے. قرآن کریم فرماتا ہے کہ آج تک جس کا نام لے کر جیتے رہے اور جس کی برکت سے فتح یاب ہوتے رہے جب میرا وہ رسول محبوب اور تمہارا نجات دہندہ تشریف فرما ہوا تو اس پر ایمان لانے سے انکار کر دیا تو پھر ایسے تعصب پر افسوس سے ایسی حکم جاؤ مال پر. خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله.